شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يكمزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں آج جس موضوع پر مجھے خطاب کرنی ہے وہ تقریباً 28واں سال ہم گزر چکا ہے ہمارے مطالعے کے اندر اور 29واں سال ہجرت کا اور اسی طرح 19واں سال خلافت راشدہ کا حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ خلافت پر متمکن ہوئے تو اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ سلطنت بہت وسیع اور فتوحات بہت زیادہ اور اس کے ساتھ ساتھ حضرت عثمان غنی کو جو سب سے اہم چیز درپیش تھی وہ قوم نہیں تھی جو حضرت ابوبکر و عمر کو ملی تھی اس وقت اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بہت بڑے پیمانے پہ زندہ تھے اور اس کے علاوہ نوجوانوں میں بچوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے بڑے بڑے تابعین اور بعد آنے والے بڑے بڑے وہ صحابہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بچے تھے ان کی زندگیاں تھیں لیکن جب طبرستان فتح ہوا آذربائیجان فتح ہوا مصر فتح ہوا اور اسی طرح کیا ہے بہت سے رومیوں کے علاقے فتح ہوئے اور اسی طرح ایرانیوں کے بہت سے علاقے فتح ہوئے تو اب جس تیزی سے اسلام پھیلا اس تیزی سے ان کی تربیت نہیں ہوئی یہ سب سے اہم پرابلم تھا جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے خلافت میں درپیش تھا پہلے پہل جو مسلمان ہوئے اور جنہوں نے کیا ہے محنتیں کی ان کی باقاعدہ تربیت ہوئی اور انہیں باقاعدہ اسلام سکھایا گیا اور انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بالمشافہ سیکھا وقت لگایا پھر اس کے بعد ایک ایک رکن کو ایک ایک عقیدے کو انہوں نے سمجھا اور بنیاد ان کے اندر مضبوط ہو گئی تو پھر دھیرے دھیرے مسلمان بڑھنے لگے لیکن جب خلافت عثمانیہ کا دور آیا تو ہجوم کی حیثیت سے مسلمان لوگ ہونے لگے تو اتنے بڑے ہجوم اور اتنی بڑی بڑی جماعتوں کو ایک ہی سال میں یا ایک ہی وقت میں کنٹرول کرنا اور انہیں ہر طرح کا علم سکھانا اور انہیں ایمان میں مضبوط کرنا یہ دراصل مینٹین سے باہر تھا جس کی وجہ سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ کچھ ایسے پرابلمز شروع ہوئے جو کہ اس سے پہلے ہمیں دیکھنے میں نہیں آئے 29th میں خاص کر 19واں سال جب حج کا سال ہوا تو اس وقت حضرت عثمان غنی خود امیر حج بنے جیسا کہ میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں خلافت کے زمانے میں اور جب سے حج فرض ہوا اس زمانے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کو امیر الحج بناتے تھے جن کی سرگردگی میں
حج ہوتا تھا اور وہی عرفات کا خطبہ اور خاص کر منا کے اندر کے خطبہ اور جو کچھ وہاں کے احکامات یہ ان کے سپرد ہوتے تھے۔ سب سے پہلے تاریخ میں امیر حج جو بنے وہ حضرت ابو بکر صدیق ہیں۔ جب ہمارا حج فرض ہوا وہ سن تھا 9 ہجری، 9 ہجری کے بالکل قریب، جبکہ مکہ فتح ہوا 8 ہجری میں۔ اس سے پہلے مکہ تو کیا تھا، مشرکین کے ہاتھوں میں تھا، تو حج ہمارے انڈر ہو نہیں سکتا تھا۔ لیکن حج ہوتا تھا، کس حیثیت سے ہوتا تھا، جس حیثیت سے قریش، مکہ اور مشرکین کے بہت سے بدعات اور رسومات تھے، جس کی وجہ سے وہ لوگ اس کے اندر مبتلا بھی تھے اور اس کو مسلمان چاہ کے بھی روک نہیں سکتے تھے، کیونکہ حکومت ان کی تھی اس وقت۔ تو ایسے وقت میں نہ مسلمان حج کر سکے، نہ وہاں مسلمانوں کا کچھ کنٹرول رہا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ رہے، لیکن جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک میں مکہ فتح ہو گیا، یہ 8 ہجری کا زمانہ ہے، 8 ہجری میں مکہ فتح ہو گیا، تو اللہ کے رسول مکہ فتح کر کے مدینہ آ گئے، تو 9 ہجری کا جو حج تھا اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلے حج کے لیے خود نہیں گئے، 10 ہجری میں حجت الوداع پیش آیا۔ 9 ہجری کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کنٹرول میں حج کروایا، امیر حج بنا کے، اور امیر حج بنے سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق، ان کو کہلا بھیجا کہ آپ کی سرگردگی میں یہاں پر اعلان ہو اور حج ہو۔ تو یہاں جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر امیر حج بن کے صدیق اکبر نکل چکے تھے تو یہ آیت اتری، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے علل اعلان بعض احکامات حرم کے لحاظ سے دیے، جو کہ 1400 سال سے آج تک قائم ہیں اور وہ قائم رہیں گے انشاءاللہ۔ وہ حکم کیا تھا، یا ایھا الذین آمنوا انما المشرکون نجس فلا یقربوا المسجد الحرام بعد عامہم ھذا وان خفتم عیلۃ فسوف یغنیکم اللہ انشاء، کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، دیکھو مشرکین ناپاک ہیں، انما المشرکون نجس فلا یقربوا المسجد الحرام بعد عامہم ھذا، کہ اس سال کے بعد کوئی مسجد حرام کے اندر داخل نہیں ہو سکتا، قریب نہیں ہو سکتا، یعنی مشرک ناپاک ہے اور مشرک حرم میں داخل نہیں ہو سکتا۔ آج یہ بہت بڑا کیا ہے، ہمارے اوپر الزام بھی ہے اور غیر مسلم پوچھتے بھی ہیں کہ کیوں اس طرح کی ممانعت غیر مسلموں کے لیے ہے، خیر وہ الگ مسئلہ ہے، تو اس کے جوابات آپ کو لے لیں جو اس کے جوابات دینے میں ماہر ہیں۔ لیکن یہ پہلا حکم 9 ہجری میں آیا تھا کہ کوئی غیر مسلم، کوئی مشرک کعبۃ اللہ کے اندر داخل نہیں ہو سکتا، اگر وہاں داخل ہونا ہے تو وہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ یہ کلمہ پڑھنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اب یہ حکم جب نازل ہوا، اس وقت صدیق اکبر نکل چکے تھے، اور عربوں کا اپنا ایک رواج تھا، رواج یہ تھا کہ جب کوئی حکم اور جب کوئی اصول یہ اعلان کیا جاتا تو یا تو بادشاہ اعلان کرتا یا تو بادشاہ کے قریبی لوگ رشتہ دار اعلان کرتے۔ صدیق اکبر رشتہ دار تو نہیں تھے، تو اس حیثیت سے اس اعلان کو کرانے کے لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو پھر بھیجا اور بتا دیا کہ امیر الحج صدیق اکبر ہی رہیں گے، آپ کو اعلان کرنا ہے صرف یہ جا کے کہ آج کے بعد کوئی مشرک حج نہیں کر سکے گا، جو کچھ بھی ہو چکا وہ ہو چکا، اب کوئی حج کرنا ہے تو مسلمان ہی کر سکے گا، قریش میں خواب بہت بڑے پوزیشن پہ کیوں نہ ہو، مشرک حج نہیں کر سکتا، یہ اعلان کرنا تھا۔ تو صدیق اکبر کی عمارت میں پہلا اعلان وہاں پر ہوا کہ مشرک نہ داخل ہو سکتا نہ کہ حج کر سکتا۔ تو اسی کو آج تک حرمین میں اصول رہا، اور آج بھی کیا ہے، یہی اصول حرم مکہ کے اندر ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کی نگہ دانش ہوتی رہی، اور بڑے بڑے ممالک کے وزراء اور ممالک کے بڑے بڑے وزیر اعظم ہی کیوں نہ آئے اور ریکویسٹ کریں، ان کو دراصل اجازت نہیں دی گئی۔ بہت سی باتیں ایسی ہیں جن میں کیا ہے، بڑے بڑے لوگوں نے اجازت پوچھی تھی اس کی سعودی گورنمنٹ کے لحاظ سے،
لیکن سعودی گورنمنٹ نے اس کی اجازت نہیں دی اور آج تک بھی کسی کو اجازت نہیں ہے کلمہ پڑھے بغیر حرم اور کعبۃ اللہ کے اندر داخل ہونے کا۔ تو یہی وہ مسئلہ تھا جو آگے چل کے کیا ہے، پریار داسن یہاں مسلمان ہوئے تھے عبداللہ کے نام سے، تو وہ بھی مسلمان ہونے کا یہی سبب بنا تھا۔ وہ لمبا واقعہ بیان کرتے ہیں، کبھی آپ کو موقع ملے تو یوٹیوب میں موجود ہے کہ عبداللہ پریار داسن جو بعد میں عبداللہ بنے، پہلے پریار داسن تھے اور حال ہی میں ان کا انتقال ہوا۔ ماشاءاللہ ان کی یہ جو اسلام لانے کی جو خود بھی ان کا قصہ ہے اور انہوں نے جو ذکر کیا وہ بڑا ہی رقت انگیز ہے، جب بھی سنو گے آنکھوں میں سے آنسو آ جائیں گے۔ تو لیکن آنے کا سبب بھی یہی بنا کہ انہوں نے خواب میں جو دیکھا کہ وہاں وہ طواف کر رہے ہیں، اور جب اٹھ کے پوچھا کہ یہاں جانے کے لیے کیا ہے تو لوگوں نے بتایا کہ یہاں وہ شخص ہی داخل ہو سکتا ہے جو مسلمان کلمہ پڑھتا ہے، اور وہاں وزارت میں جا کے وہاں پر جب اتر کے فلائٹ سے پوچھا کہ میں یہاں جانا چاہتا ہوں تو سعودی میں بھی انہوں نے یہی کہا شیخ نے کہ آپ کو وہاں جانا ہے تو کلمہ پڑھنا ہے، تو انہوں نے کہا کہ لو جی پڑھ لیا میں کلمہ، میں نے خواب میں دیکھا میں وہاں ہوں، اور آپ کہتے ہیں کہ مجھے وہاں جانا ہے تو کلمہ پڑھنا ہے، تو میں کلمہ پڑھ لیتا ہوں، اور کلمہ پڑھ لیا اور عمرہ ادا کیا۔ پھر اس کے بعد وہ اسلام کی تحقیق میں جٹے اور آخر کار بہت اچھے سچے مسلمان بنے، ان کے ذریعے سے بہت اسلام پھیلا۔ ہاں کہ مدت بہت کم تھی انہیں اسلامی زندگی کی، بس 3 سال 2 سال رہے ہوں گے، اس کے بعد انہوں انتقال کر گئے۔ لیکن یہ واقعہ بھی دراصل ان کے اسلام لانے کا سبب بھی یہی بنا کہ وہاں دراصل کسی مشرک کو اندر داخل ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ اس واقعے پر تحقیق کرتے کرتے وہ مسلمان بنے۔ تمل دنیا میں بہت نامور شخصیت ہیں اور اردو لوگ بھی بہت سے لوگ جانتے ہیں۔ تو غرض کے کیا ہے، یہ چیز کیا ہے بہت اہم تھی اس دور کے لحاظ سے اور انوکھی بھی تھی۔ پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے بعد 10 ہجری کا حج آیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کیا، امیر الحج اس وقت خود تھے، اور پوری زندگی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی حج کیا اور وہ حج تھا حجۃ الوداع کا۔ پھر اس کے بعد وفات ہو گئی، 11 کا حج ابو بکر نے کیا، امیر الحج بنا، اور اس کے بعد خلفاء جب طویل مدت میں رہے ہیں تو اس وقت کبھی خود لے جا کے قافلے کو حج کرواتے تھے، کبھی کسی کو اپنی طرف سے امارت دے کر بھیجتے تھے کہ تم امیر الحج ہو۔ ایسے ہوتے ہوتے صدیق اکبر کی خلافت، خود حضرت عمر کی خلافت، پھر اس کے بعد حضرت عثمان غنی کی خلافت کے بھی 2-3 سال گزر چکے تھے، جبکہ 29 ہجری یا یوں سمجھ لیے خلافت راشدہ کا 19واں سال آیا۔ یہاں جب حضرت عثمان امیر الحج بن کے گئے تو کچھ تبدیلیاں ہو گئیں۔ اب یہ تبدیلیاں کس پس منظر میں ہوئی اس کو سمجھنے کے لیے واقعی علم چاہیے، لیکن مجھے اصل میں کیا ہے تاریخ بیان کرنی ہے، اور تاریخ بھی سال وائز بیان کرنا ہے، مجھے سال کے حساب سے بیان کرنا ہے، اور یہ اسی کو پتہ ہوگا جو کبھی تاریخ سے لگاؤ ہو کہ اتنا کٹھن کام ہے کہ ایک سال کی مدت کے اندر واقعات کو جوڑو اور اس کو تسلسل کے ساتھ سناؤ، تو اس حیثیت سے مجھے یہ باتیں زیر بحث لانا پڑتا ہے، ورنہ تو کیا یہ بڑے علمی باتیں ہیں اور یہ عوام کو سمجھنے میں کوتاہی بھی ہو سکتی ہے۔ اسی وجہ سے کہتا ہوں بات سمجھ آئے، نہ سمجھ آئے تو سمجھو کہ ابھی مجھے وہ علم نہیں ہے، علم حاصل کرو پھر باتیں سمجھ میں آ جائیں گی۔ لیکن یہ واقعات کے رونما ہونے میں ہمیں کیا ہے ذکر کرنا ضروری پڑتا ہے، کیونکہ میں ایک تاریخ کا طالب علم ہوں، اس حیثیت سے آپ کو میں آئے علم دینا ہی ضروری ہے۔ تو 29th میں جب امیر الحج بن کے حضرت عثمان بن عفان گئے تو پہلا کام تو یہ ہوا کہ مینا میں انہوں نے خیمہ لگایا، اس سے پہلے تک کسی نے مینا میں خیمہ نہیں لگایا۔ آج تو اس کا رواج ہو چکا ہے، باقاعدہ گورنمنٹ خود کیا ہے خیمے اٹھا کے رکھتی ہے، ٹینٹ جس کو کہتے ہیں، پھر اس کے علاوہ اس کے اندر کیا ہے 2-3 مرتبہ آگ لگ گئی تو اس حیثیت سے انہوں نے کیا ہے اس کو بہترین انداز میں اور بہترین میٹیریل کے ساتھ اب تو خیمے لگے ہوئے پرمننٹ بنا دیا۔ لیکن اس سے پہلے تک حضرت عثمان غنی کی زندگی کے بھی، دور خلافت کے بھی 2-3 سال، اور اس کے پہلے کہ صدیق اکبر اور حضرت عمر کے دور خلافت میں کوئی ٹینٹ نہیں لگتا تھا، آسمان کے نیچے ہی سب گزارا ہوتا تھا، خصوصیت کے ساتھ کوئی ٹینٹ نہیں لگتا تھا۔ حضرت عثمان نے جب دیکھا کہ بڑھتی ہوئی آبادی ہے اور سخت دھوپ اور گرمی کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو انہوں نے یہاں پر خیمہ لگوایا۔ لوگوں کو یہ بھی ایک تعجب ہوا کہ جو کام ابو بکر نے نہیں کیا، عمر نے نہیں کیا، یہ کیوں کیے؟
پھر اس کے بعد دوسرا بڑا کام جو ہوا وہ یہ تھا کہ حضرت عثمان نے منا میں اور عرفات میں جہاں پر دو رکعت نماز، چار رکعت نماز والی دو رکعت پڑھتے ہیں، ظہر ہو عصر ہو، آج بھی وہی پڑھتے ہیں، دو دو رکعت پڑھتے ہیں، اور یہ معاملہ کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی دو دو رکعت ہی پڑھے، صدیق اکبر بھی دو دو رکعت ہی پڑھے، حضرت عمر بھی دو دو رکعت ہی پڑھے، حضرت عثمان بھی ابتدائی چند سالوں میں دو دو رکعت ہی پڑھے۔ اصل یہ مسئلہ ہے سفر سے، جب انسان سفر کر کے حج کو پہنچتا ہے تو مسافر ہوتا ہے، اور مسافر کے لیے چار رکعت والی نماز دو رکعت ہو جاتی ہے، تو دو رکعت ہی عموماً سب صحابہ پڑھتے تھے، حضرت عثمان نے اس سال 29 کے سال دو رکعت نہیں چار رکعت پڑھائی، چار رکعت ظہر پڑھائی، چار رکعت عصر پڑھائی۔ اس معاملے میں سب سے زیادہ خود جو فقیہ صحابہ تھے، جو بڑے بڑے صحابہ تھے، ان کو بھی کھٹکا شروع ہوا، انہوں نے بھی حضرت عثمان سے بحث کی، آپ نے یہ کام کیوں شروع کر دیا۔ سب سے پہلے حضرت عبد الرحمن بن عوف آئے اور انہوں نے کہا کہ اے عثمان، آپ نہیں جانتے کہ اسی جگہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعت پڑھا ہے؟ کہا کہ ہاں میں جانتا ہوں، میں نے خود پڑھا ہے۔ کیا یہ آپ نے نہیں دیکھا کہ صدیق اکبر کے دور خلافت میں صدیق نے بھی دو ہی رکعت پڑھا؟ کہا کہ ہاں میں نے جانتا ہوں، دو ہی رکعت پڑھا۔ کہا کہ اس کے بعد حضرت عمر کے دور خلافت میں دو ہی رکعت پڑھے؟ کہا کہ ہاں یہ بھی میں جانتا ہوں کہ دو ہی رکعت پڑھے۔ آپ نے بھی اپنے خلافت کے پہلے دو سالوں میں دو ہی رکعت پڑھے؟ کہا کہ ہاں میں بھی دو ہی رکعت پڑھا۔ تو آج پھر چار رکعت کیوں پڑھے آپ؟ تو حضرت عثمان نے کہا کہ دیکھو، کئی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے میں نے چار رکعت پڑھا۔ ایک تو یہ ہے کہ میں طائف میں ایک زمین خرید لیا ہوں، تو طائف میں ہونے والا باشندہ مکے میں رہنے کے برابر ہے، تو میں مقیم ہوں، تو اس وجہ سے میں نے چار رکعت پڑھی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میری بیوی مکے کی ہے، میں یہاں شادی کیا ہوں، نئی نئی ایک شادی، تو اس حیثیت سے بھی میرا سسرال یہاں ہے، تو میرے لیے بیوی کے گھر جہاں ہے وہاں میں کیسے کیا ہے سفر کی نماز پڑھ سکتا ہوں، اس وجہ سے بھی میں نے یہ پڑھی۔ اور تیسری بات، سب سے اہم بات یہ ہے کہ گزشتہ سال جو لوگ آئے تھے حج کے لیے، ان لوگوں میں بہت سے ایسے نئے نئے مسلمان تھے جو پہلی مرتبہ آ کے خلیفے کی نماز دیکھا اور مسلمانوں کی نماز کو دیکھا، تو اب انہوں نے دیکھا کہ مقیم ہیں اور یہاں شادی بھی کیے ہیں اور انہوں نے دو ہی رکعت پڑھی ہے، تو یہ بھی اپنے گھر جا کے ظہر کی نماز مقیم کے لیے ہمیشہ دو ہی رکعت پڑھتے رہے، عصر کی نماز ہمیشہ دو ہی رکعت پڑھتے رہے۔ یہ باتیں مجھے معلوم ہوئی تو میں نے بتانے کے لیے لوگوں کو کہ دو رکعت نہیں چار رکعت ہے، مسافر کے لیے ہی دو رکعت ہے، اس کے لیے میں نے پڑھی۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف نے کہا، آپ نے تین باتیں میرے ساتھ ذکر کی ہیں، دو رکعت نماز آپ نے کیوں پڑھی؟ ایک کہا کہ طائف میں آپ کی زمین ہے، حالانکہ طائف میں زمین رکھنے والے کے لیے کبھی کوئی حاجز کی ضرورت نہیں پڑتی کہ وہ دو رکعت پڑھے، کیونکہ مکے سے طائف جانے کے لیے بھی کم از کم تین دن کا سفر لگتا ہے اس زمانے میں، تو یہ بھی کوئی دلیل نہیں ہوئی۔ اور دوسرا آپ نے کہا کہ میری بیوی ہی یہاں کی ہے، جب سسرال یہاں کا ہے تو میں کیوں نہیں چار رکعت پڑھوں؟ تو تمہاری بیوی تو تمہارے ساتھ رہتی ہے، تم مدینہ رہتے ہو تو مدینے میں رہتی ہے، تم مکہ آتے ہو تو مکے میں آتی ہے، اس حیثیت سے بھی کوئی بڑی دلیل نہیں ملی کہ آپ چار رکعت پڑھیں۔ تیسری بات آپ نے یہ کہا کہ بہت سے مسلمانوں کو شبہ ہو گیا کہ دو ہی رکعت ہیں، یہ بتلانے کے لیے آپ نے پڑھی، جبکہ اس سے کم، اس سے غریب لوگ، اجنبی لوگ تھے، ایسی حالت میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو ہی رکعت پڑھے، چار رکعت نہیں پڑھے۔ میں نے کوئی عذر اس میں نہیں پایا، میں کوئی عذر قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں، حضرت عبد الرحمن بن عوف نے کہا۔ حضرت عثمان بن عفان نے کہا کہ دیکھو عبد الرحمن، میں نے توجیہات آپ نے پوچھی میں نے بتا دی، اب پھر بھی آپ کا دل مطمئن نہیں ہے تو سمجھو کہ میں نے اجتہاد کیا، میرے دل میں آئی بات میں اس کو صحیح سمجھا، میں نے کیا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف خاموش ہو کے باہر نکل گئے۔ جب باہر نکل کے جا رہے تھے تو ابن مسعود راستے میں ملے، حضرت ابن مسعود بھی بہت بڑے فقیہ تھے اس زمانے کے، جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن سیکھنا ہو تو ابن مسعود سے سیکھو، تو وہ ملے، انہوں نے پوچھا کہ کیا کوئی بات آپ کو معلوم ہوئی؟ کہا کہ ہاں معلوم ہوئی، کچھ آپ نے بھی اسٹیپ اٹھایا؟ کہا کہ کیا اسٹیپ اٹھانا ہے؟ یہی کہ انہوں نے دو رکعت کی جگہ چار رکعت کیوں پڑھائی۔ حضرت ابن مسعود نے کہا کہ عبد الرحمن بن عوف سے کہ اچھی طرح مجھے بھی معلوم ہے
کہ دو رکعت نہیں چار رکعت نہیں دو ہی رکعت ہم نے پڑھی ہے اللہ کے رسول کے پیچھے، ابو بکر کے پیچھے، عمر کے پیچھے اور ان کے پیچھے بھی شروع کے دو تین سال، لیکن آج انہوں نے چار رکعت پڑھائی میں نے سنا، تو میں اختلاف کو ناپسند کرتا ہوں، میں نے بھی اپنے ساتھیوں کو چار ہی رکعت پڑھائی ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف نے کہا کہ نہیں، میں دراصل اپنے ساتھیوں کو دو ہی رکعت پڑھائی ہے۔ کہا کہ لیکن میں تو اختلاف کرنا پسند نہیں کرتا۔ تو حضرت عبد الرحمن بن عوف نے کہا کہ اچھا آپ یہ بات کہتے ہیں؟ کہا کہ ہاں میں ہی یہ بات کہتا ہوں کہ خلیفے کی مخالفت، امیر کی مخالفت اچھی نہیں لگتی۔ تو انہوں نے کہا کہ تب تو میں اس کے بعد اب پڑھاؤں گا تو چار ہی رکعت پڑھاؤں گا۔ اسی میں حضرت علی ملے، انہوں نے صاف کہا کہ مجھے وہ دو رکعت بہت محبوب ہیں جو میں اللہ کے رسول کے پیچھے، ابو بکر کے پیچھے، عمر کے پیچھے پڑھتا تھا بنسبت یہ چار رکعت پڑھنے کے۔ لیکن جب دیکھا کہ خلیفہ حضرت عثمان غنی نے چار پڑھی ہیں تو انہوں نے بھی چار ہی کے لیے خاموشی اختیار کی، اختلاف نہیں کیا۔ یہ ایک سبب خود صحابہ کے اندر اختلاف کا تھا جو کہ اس زمانے میں وجود میں آیا جبکہ 30 کے ہجری کے قریب تر پہنچ رہے تھے۔ ابھی اس واقعے سے خاص طور پر ہمارے لیے میں نے اس کو خاص کر کے ذکر کیوں کیا، اور محدثین، مفسرین، تاریخ دان اس کو کیوں روایت کر کے خاص طور پر ذکر کرتے ہیں، یہ بات سن لیجئے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ سفر میں قصر کرنا، اس معاملے میں علماء کی دو رائے ہیں۔ ایک رائے وہ ہے جو علماء کہتے ہیں کہ سفر میں قصر کرنا واجب ہے، ایک علماء کا دوسرا طبقہ وہ ہے جو یہ کہتا ہے کہ سفر میں قصر کرنا سنت ہے، پورا پڑھ لیا تو بھی اچھا ہی ہے، غلط نہیں ہے، اس کی نماز قبول۔ مثلا آپ مسافر ہیں، کہیں نکلے، جی چاہا میں ظہر کی نماز پورے چار رکعت پڑھوں، آپ کے اوپر قصر کرنا کیا ہے؟ لازم نہیں تھا، لیکن کیا ہے، جائز تھا، لیکن آپ نے چار رکعت پڑھ لی۔ اب کوئی عالم یہ فتویٰ نہیں دیتا اس وقت کہ آپ کی چار رکعت نہیں ہوئی، ظہر ادائی نہیں ہوئی، سب علماء اس میں تو متفق ہیں دو پڑھنا افضل تھا، چار پڑھ لیا قبول ہو گئی، غلط تو نہیں تھا۔ اب یہی سفر سے متعلق حضرت عثمان غنی کا اپنا اجتہاد تھا، اور اجتہاد کی بنیاد پہ کیا ہے، جب ایک انسان مجتہد کے پوزیشن پہ ہو، اب اچھی طرح سمجھو، بہت اہم مسئلے ہیں جس کو نہ سمجھنے کی وجہ سے ہمارے اندر بہت تفرقے ہیں، بہت منمانی ہے، اور چھوٹے چھوٹے مسائل میں اپنی اپنی دیڑین کی مسجد بناتا ہے بندہ، ذرا سا اختلاف ہو گیا اس کے لیے ایک الگ فرقہ، ذرا سا اختلاف ہو گیا اس کے لیے ایک الگ فرقہ، میں تیرا نہیں، تو میرا نہیں، تو برابر نہیں، میں برابر نہیں، کس میں، شرک و بدعات کے مسائل میں اگر ہوتے تو بالکل قابل قبول ہے، لیکن افضل تفضیل کے مسائل میں، یہ فضیلت والا عمل ہے، یہ کم فضیلت والا عمل ہے، ان میں ٹکراؤ کر کے کفر کے فتوے لگانا، اپنی اپنی پارٹی بنانا، اور اس کے ساتھ ساتھ خوش ہونا کہ میرے بھی پیچھے چار لوگ ہیں، میرے بھی پیچھے ایک گروہ ہے، میرا بھی ایک سینٹر ہے، میرا بھی فلاں ہے، یہ سب سے بڑا غارت کرنے والا عمل ہے امت کو، جو کہ آج ہمارے اندر رواج پا رہا ہے۔ یہاں سنو، جب انہوں نے ایک مجتہد کے لیول پہ، اب سنو حدیث میں بھی کیا آیا ہے، ایک مجتہد، اچھا پہلے یہ سمجھو کہ مجتہد کون ہوتا ہے، مجتہد وہ ہے جس کے پاس علوم شرعیہ ہو، جس کے پاس کتاب و سنت کا ایک اچھا خاصا علم ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ نے اسے ذہن دیا ہو، فقہ دیا ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ احادیث کا حفظ کرنے والا ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ عربی کا ماہر ہو، اور وہ اپنی زندگی کے تجربے میں سوچ سمجھ کر کوئی ایکشن لیتا ہے اسلام میں جو کہ نہیں تھا، اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ خطا کرتا ہے، برا کر دیتا ہے، مجتہد غلط کر دیتا ہے، تب بھی اس کو ایک ثواب، اگر وہ سوچ بچار کر کے صحیح کر دیتا ہے تو اس کے لیے دو ثواب، مجتہد مفتی کے لیے ایک ثواب، مجتہد برابر فیصلہ کیا تو اس کو دو ثواب، کسی حالت میں گنہگار نہیں ہوتا، کسی حالت میں گنہگار نہیں ہوتا۔ وہی ایک جاہل جس کو نہ قرآن کا علم ہے، جس کو نہ حدیث کا علم ہے، جس کو نہ عربی متن پڑھنی آتی ہے، جس کو نہ گرامر کا کوئی علم ہے،
جس کو نہ آ کر شریعت کا ایک کوئی حصہ ملا ہے نہ کوئی تجربہ ہے، اس کے بجائے اگر وہ اپنی رائے بولتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے، اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ من فسر بالرائے، جو اپنے منمانی سے تفسیر کیا، اپنے منمانی سے شریعت میں کیا ہے اپنے اپنے لوازمات، اپنے اپنے اصول بیان کیا، فَلْيَتَبَوَّ مَقَادَهُ مِنَ النَّارِ، وہ جان لے کہ اس کا ٹھکانہ جہنم میں ہے۔ تو ایک مجتہد کرتا ہے تو اس کے لیے ثواب ہے، ایک عامی کرتا ہے تو اس کے لیے عذاب ہے، سمجھو بات کو۔ اب یہ کوئی، اب ہمارے ذہن میں یہ بات ہے ہی نہیں، ہم سمجھتے علماء بھی ایک، عامی بھی ایک، یہ بھی ناشتہ، اور عالم کوئی بات بولتا تو ان کو بھی بولتا کہ تمہیں کون ہوتے جی، کتاب و سنت سے دلیل لاؤ۔ کتاب و سنت میں دلیل نہیں ہے تبھی تو مفتی بولتا، جب مفتی کو فتویٰ دینے کی ضرورت کب آتی، جب کتاب و سنت میں اس کا صریح تر حکم نہیں ہوتا، جب صریح تر حکم ہوتا تو مفتی زبان ہی نہیں کھولتا، اور کھولتا تو بھی بیکار ہے۔ فتویٰ ہی اس وقت ہوتا ہے جب کتاب و سنت میں صراحت کے ساتھ مسئلہ نہیں آتا، جب نہیں آتا تو ایک مفتی، ایک عالم، ایک علم رکھنے والا اپنی تجزیے سے ایک رائے قائم کرتا ہے، اگر وہ غلط ہے تو بھی ایک ثواب، اگر وہ صحیح ہے تو دو ثواب۔ وہی ایک عامی اپنی منمانی سے ایک آیت کہیں پڑھ لیا، ایک حدیث کہیں پڑھ لیا، ترجمہ ٹرانسلیشن پڑھ لیا، ایک ٹکڑا ایک آیت صحیح نہیں پڑھ سکتا قرآن کی، لیکن کیا کرتا، ٹرانسلیشن آیت نمبر رکھ لے کوئی، اس کے فتوے چلتے، اب اس کے پیچھے گروہ، ایک دیوانے کے پیچھے 10 دیوانے تو لگ جاتے، پھر ایک کیا ہے، اس کا ایک سینٹر، اس کے نام کا ایک فقہ، اس کے نام کی ایک مکتب شروع ہو جاتی کہ یہ فلاں آدمی ہے بھائی، اس کے مسئلے ایسے ایسے، ارے بدبخت تجھے یہ منصب دیا کس نے، تو اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے اگر یہ منصب چاہتا ہے۔ تو یہ منصب عوام کے لحاظ سے نہیں، یہ علماء کے لحاظ سے ہے۔ اچھا، اب عبد الرحمن بن عوف آئے، حضرت عثمان سے پوچھا کہ آپ نے کس بنا پہ 4 رکعت پڑھائی، تو انہوں نے 3 عذر پیش کیے۔ حضرت عبد الرحمن نے کہا کہ 3 عذر میرے سامنے تو قابل قبول نہیں ہیں، لیکن یہ نہیں کہا کہ تم غلط کر رہے ہو، 2 کو نہیں 4 کو 2 ہی بناؤ ورنہ میں نماز نہیں پڑھوں گا، یہ نہیں بولے۔ بولے یہ کہ میرے پاس عذر نہیں ہے، اور ابن مسعود بعد میں سمجھائے تو اختلاف ناپسند کرتا ہوں، تو انہوں نے کہا کہ آج تو میں نے 2 پڑھا دی لیکن اس کے بعد کی نمازیں میں 4 ہی پڑھاؤں گا۔ تو یہ کیوں خاموش رہ گئے، آخر اس کے پیچھے کیا کمزور ہو گئے حضرت عثمان کے سامنے، نہ ایمان کمزور ہو گیا، نہ خلافت کے سامنے ڈر گئے، عبد الرحمن جیسی شخصیت نہیں، ان کے پاس بھی دلیل تھی۔ ایک مجتہد جب کوئی بات بولتا ہے، یہ بھی مجتہد تھے، ان کو بھی پتا تھا جب اجتہاد کوئی غلطی پہ بھی کرتا ہے تو اس کو ایک ثواب ہے، اور ساتھ وہ خلیفہ بھی ہیں، تو اس معاملے میں ایک مجتہد کی بات دوسرا جو مجتہد ہے وہ اپنی بات کو رد نہیں کرتا، وہ مان لیتا ہے۔ اسی وجہ سے انہوں نے رد نہیں کیا، انہوں نے کہا کہ دلائل تو کمزور ہیں لیکن میں بات کو مانتا ہوں، انہوں نے اس پر زور نہیں دیا کہ تم تبدیل کرو، باقی واپس آ گئے۔ اچھا، یہ اس سے بڑے مفتی اعظم سمجھیے یوں ابن مسعود کو، حضرت ابو بکر کے زمانے کے بعد سے حضرت عمر کے زمانے میں باقاعدہ فتوے دیتے تھے، اور ان کا فتویٰ سب سے اہم سمجھا جاتا تھا۔ اب ایسے فقیہ شخص بھی جب معلوم ہوا کہ حضرت عثمان نے 4 پڑھائی تو انہوں نے کہا کہ میں نے بھی 4 ہی پڑھائی، کیا حضرت ابن مسعود کمزور پڑ گئے، کیا حضرت ابن مسعود خلافت سے ڈر گئے، کیا حضرت ابن مسعود شریعت کو بدلنے دیا صرف اپنی جان کی خاطر، ہم سوچ سکتے ہیں؟ نہیں، پھر خاموش کیوں رہ گئے؟ وہاں بھی دلیل تھی، وہاں دلیل کیا تھی، سب سے اہم مسئلہ اتحاد تھا، اتحاد امت کے لیے یہ چھوٹے موٹے جو بھی افضل التفضیل کی باتیں ہیں، فضیلت والی اور کم فضیلت والی باتیں ہیں، وہ چھوڑی جا سکتی ہیں، اتحاد اس سے اہم پوائنٹ ہے، یہ ہمیں صحابہ سے صاف معلوم ہوتا ہے، ورنہ تو اتنے کمزور نہیں تھے ابن مسعود کی شریعت بدل دی جاتی اور وہ دیکھتے رہ جاتے۔
اتنے کمزور نہیں تھے حضرت علی کے شریعت بدل دی جاتی اور یہ دیکھتے رہ جاتے، اتنے کمزور نہیں تھے عبد الرحمن بن عوف کے شریعت بدل دی جاتی وہ دیکھتے رہ جاتے۔ تو مسلمانوں سمجھو آج کی بات کو، جو 8 رکعت کو لے کے فرقے مناتا ہے، ہمارے فرقوں میں اور فرقے ہیں، کوئی ایک کہتا ہے کہ 8 کو 8 ایک ہی مرتبہ پڑھنا ہے، کوئی دوسرا کہتا ہے کہ نہیں جی بعد میں پھر 8 تہجد بھی پڑھ سکتے ہیں، پھر اس میں اختلاف ہوتا ہے۔ جو دوسرے بار تہجد پڑھتا ہے نا انہیں میرا نہیں، وہ صحیح حدیث پہ چلتا نہیں۔ دعائے قنوت کو کب پڑھنا، رکوع سے پہلے پڑھنا، وہ فرقہ الگ ہے، یہ رکوع کے بعد پڑھنا بولتا ہے کہ انہیں صحیح نہیں، اس کے پیچھے میں نہیں پڑھتا۔ پھر دعائے قنوت میں ہاتھ اٹھانا، تم کیا بولتے جی ہاتھ اٹھانا، ہاں وہ میرا فرقہ، تو کیا بولتا ہاتھ نہیں اٹھانا جی، ہاں یہ اچھا فرقہ، یہ اس کا فرقے کے ساتھ میرا نہیں ہوتا، دعائے قنوت میں ہم نہیں ہاتھ اٹھائیں۔ اہل الحدیث کے فرقے میں بیان کر رہا ہوں، غیروں کے نہیں ہیں۔ ہمارے اندر ہر رمضان میں پیش آنے والے فرقے کیا ہیں، یہ سب مسائل ہیں۔ 8 رکعت کو پھر ایک مرتبہ تہجد پڑھ سکتے ہیں نہیں پڑھ سکتے ہیں، مولوی صاحب پہلے دیکھتا ہی نہیں کون سے گروہ کا، مولوی صاحب کیا بولتے ہیں، نہیں بھائی نہیں پڑھ سکتے، ہمارے گروہ کے بھائی انہوں بولے دیکھو نہیں پڑھ سکتے، نہیں بھائی پڑھ سکتے ہیں جی، ان کو کیا بھی معلوم نہیں جی، میں اوپر سے پوچھ لگایا نہیں پڑھ سکتے جی، پھر انہوں کیا کی بولتے ہیں انہوں، ایک فرقہ۔ حالانکہ نماز کوئی یہ نہیں کہتا کہ گناہ ہوگا 8 کے بعد پڑھنے سے، کسی کا فتویٰ نہیں ہے۔ اچھا رکوع سے پہلے قنوت پڑھنا، رکوع کے بعد قنوت پڑھنا، اس کو لے کے ایک چرچا، نہیں بھائی رکوع سے پہلے ہی پڑھنا افضل بھائی اصل میں، اچھا تو یہ اس کا فرقہ۔ دوسرا نہیں نہیں رکوع کے بعد پڑھنا افضل ہے بھائی، وہ ایک فرقہ، تو میری بات نہیں مانتا میں تیری بات نہیں مانتا، میرے جیسا سچا کوئی نہیں تیرے جیسا سچا کوئی نہیں، سب فرقہ۔ پھر اس میں کیا ہے، دعائے قنوت میں ہاتھ باندھ کے کھڑے ہونا، ہاتھ اٹھانا، ایک بولتا کہ نہیں ہاتھ اٹھانا جی، بولتا ہے نہیں اللہ کے رسول نہیں اٹھا جی ہاتھ، نماز میں وچ کرنا جو اللہ کے رسول کی ہے، اللہ کے رسول تو ہاتھ نہیں اٹھا، ہاتھ نہیں اٹھا سب پڑھنا، تو تیرا فرقہ سب سے اچھا، میرا فرقہ سب سے اچھا۔ یہ ہر عید یا چاند نہیں نہیں جی، سعودی کا چاند دیکھنا سر جی، اصل میں وہاں سے دیکھو نہ حج کرتے، تمہیں حج کیسا یہ کرتے، ہاں ہاں سعودی وہ دیکھو جی کرنا، یہاں بھی عید ایسا جی نہیں جی، میں خالد صاحب کا مانوں گا، انہوں جو بولتے ہیں اس میں نہیں لوگ مانتے ہیں، جو لوگ آگے پیچھے گئے تو تمہیں پورے مشرق بن جائیں گے جی، تمہیں توحید میں آنا گا تو تمہیں الگ ہونا جی، سب سے بڑا سچا فرقہ ہی نہیں کون، وہاں کی عید کو یہاں کھا لیتا۔ اس کے علاوہ پھر ایک جنا نکلا، انہیں بولا سعودی بھی بیکار جی، انہیں کیا کرتا، انہیں ہمیں سیدھا چاند کو فلیٹ میں جب دیکھیں گے اوپر سے ہونچ، وہاں سے دیکھ کو آ کے ہونچ کیلکولیٹر کر کو ہونچ کیلکولیشن کر کو بتائیں گے ہمیں، ہجری کیلنڈر نکالا، ہمیں سچے جی سب سے کہ ہمیں 3 دن پہلے منا لیتے، ابھی تمہیں روزے رکھ لے کچھ رہتے، ستا عید بھی نہیں آتی تمہاری، ہمیں سب رمضان ختم کرو کھاتے پیتے اوٹی کو نکل جاتے، وہ ہم اس کے ہمیں سچے۔ آخر یہ کیا بربادی ہے، کہاں جا رہی پبلک، کیوں اٹھائے سب مسائل، فرقے بازیاں کیوں ہوئی، کوئی اس پہ متفق نہیں ہے، وجوہات کیا بنے، جو فضیلت والے اعمال ہیں ان میں گروہ بندی کرنا، اگر تمہیں صحابہ والا مسئلہ چاہیے، صحابہ والا نمونہ چاہیے، صحابہ کی سیرت مطالعہ کرتے ہو تو یاد رکھو ابن مسعود مانتے تھے 2 رکعت پڑھنا مجھے محبوب ہے سب سے زیادہ، لیکن اختلاف کی وجہ سے 4 رکعت پڑھے، اپنا گروہ نہیں بنائے، یہ نہیں بولے حضرت عثمان سے کہ آپ پڑھائیں جی میں بھی پڑھا کے دکھلا دوں، میرے پیچھے کتنے آتے ہیں، دیکھو حجاج کھڑتے تھے، آدھے حجاج ان کے پیچھے جاتے تھے، اتنے بڑے لوگ مانتے تھے ان کو، اتنی بڑی پوزیشن تھی ان کی، وہ بھی کھڑ جاتے اپوزٹ میں، اور ایک ایک سینٹر کا نام ڈال لے وہ کھڑتے وہاں سے، وہ سینٹر میں آدھے لوگ آ جاتے، کیے نہیں کیے، انہوں نے کہا کہ اختلاف کو ناپسند کرتا ہوں میں، بات دراصل کیا ہے، افضل تفضیل کی ہے بس، اب اس کی وجہ سے میں کوئی بات خلیفے پہ کرنا نہیں چاہتا، ٹھیک ہے۔ اچھا تو کیا ان سب کی رائے کے خلاف حضرت عثمان کیا کچھ تماشا بنانا چاہتے تھے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، یہ بھی سمجھ لو، عثمان جیسی شخصیت، باحیا شخصیت،
اپنے حق کو چھوڑ دینے والی شخصیت، لٹا دینے والی شخصیت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی شرما شرما کے جانے والی شخصیت جس سے فرشتے حیا کریں، وہ کیوں اتنے بے باک ہو گئے کہ انہوں نے حضرت علی کی رائے چھوڑ دی، ابن مسعود کی رائے چھوڑ دی، حضرت عبد الرحمن بن عوف کی رائے چھوڑ دی اور ایک نیا تماشا کریٹ کر دیا؟ کیا ہے، کیا حضرت عثمان نام کمانا چاہتے تھے؟ نعوذ باللہ، نہیں، وہاں بھی مسئلہ سمجھو، حضرت عثمان جس نگاہ سے دیکھ رہے تھے خیریت کو، اس نگاہ سے عبد الرحمن نہیں دیکھ رہے تھے، حضرت علی نہیں دیکھ رہے تھے، ابن مسعود نہیں دیکھ رہے تھے۔ اسی وجہ سے جب کوئی امیر اپنی نظر سے دیکھتا ہے عمارت کے لوگوں کو، معمور لوگوں کو، کوئی حاکم اپنی رعیت کو دیکھتا ہے اور تب کوئی خاص فیصلہ کرتا ہے، تو وہ فیصلہ سب کی سمجھ میں آنا ضروری نہیں ہوتا، وہ فیصلہ وہ خود سمجھتا ہے، اس وقت اس کا ساتھ دینا ہی سب سے اہم چیز ہوتی ہے، میں یہ نہیں سمجھتا، اگر اٹو گے برباد ہوگی، کیونکہ اس وقت جس سیٹ پہ وہ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے جو دیکھا تھا، اس حیثیت سے انہوں نے جو اجتہاد کیا تھا، یہ بالکل پرفیکٹ تھا، غلط نہیں تھا، آج بھی ہم کہتے ہیں غلط نہیں تھا۔ ہاں، آج ہم دو رکعت ہی پڑھتے ہیں، مینا جاتے ہیں، عرفات جاتے ہیں، دو رکعت ہی پڑھتے ہیں، لیکن اس زمانے میں، اس ماحول میں، اس وقت کے لحاظ سے حضرت عثمان نے غلط کیا تھا؟ نہیں، پرفیکٹ کیا تھا۔ کیوں؟ وہ خلیفہ تھے، خلیفے کی نظر سے دیکھ رہے تھے امت کہاں جا رہی ہے۔ ان کے پاس سب سے بڑی بنیادی بات کیا تھی؟ ریایا بڑھ گئی ہے، حج کے موقع پر اطراف و اکناف سے لوگ دوڑتے آ رہے ہیں، اب ان کی نظر میں اس سے پہلے نہ صدیق اکبر نمونہ، نہ حضرت عمر نمونہ، انہوں نے دیکھا ہی سلطنت اسلامیہ کو، خلیفے کو، اس جوش میں آتے ہیں کہ آج جا کے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں، جو خلیفہ کرتے نظر آئیں وہ ہم بھی کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارگاہ میں سرخرو ہوں۔ اس نظریے سے بہت بڑی کیا ہے، فوج در فوج آتی ہے حج میں کہ عثمان کون ہے، کون ہے خلیفہ، کیسے نماز پڑھتے ہیں، کیسے چلتے ہیں، کیسے پھرتے ہیں، یہ سب سے اہم چیز تھی۔ تو جب انہوں نے دو رکعت پڑھا دی، تو جو نو مسلم لوگ ابھی ابھی مسلمان ہوئے تھے، انہوں نے سمجھ لیا کہ دو ہی رکعت، جی فجر بھی دو، عصر بھی دو، ظہر بھی دو، سب دو دو، تو انہوں نے جا کے اپنے اپنے گھروں میں دو ہی رکعت پڑھنا شروع کر لی۔ ابھی یہ رپورٹ جب آئی، حضرت عثمان نے پوری ایک سال میں ایک ہی وقت دیکھا ایک بندے نے، اب پھر اسے دیکھنے کا موقع ہی نہیں ملتا ہے، پہلے جیسے کیا ہمارے جیسے کیا ہوائی جہاز نہیں اڑتے تھے کہ یوں بیٹھے یوں مدینہ پہنچ گئے، بصرہ سے آنا ہے تو اس کو ایک مہینہ، جانا ہے تو ایک مہینہ، اور ایک معمولی آدمی خامخواہ سفر کیوں کرے گا خلیفۃ المسلمین سے صرف ملنے کے لیے، اس کے اپنے زندگی کے ہزار کام ہوں گے۔ تو زندگی میں ایک مرتبہ کبھی حج کو آیا تو اس نے ایک نماز حضرت عثمان سے پڑھ لی، تو وہ سمجھے گا یہی میرے لیے نمونہ، میں نے پڑھا، وہ دو پڑھ رہے تھے ظہر، میں بھی دو ہی پڑھوں گا، اب اس چیز میں کیا کر سکتا تھا بندہ۔ تو حضرت عثمان کو یہ بات پہنچی، دونوں نے کہا کہ ارے یہ تو بہت بڑی غلطی ہے کہ چار رکعت والی کو دو سمجھ لے اور مقیم بھی دو ہی پڑھتا رہے، اور کاز یہ بن جائے کہ میں نے پڑھا دی۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، ایک بار مرتبہ ببانگے دوہل پورا اعلان ہو جائے کہ نہیں چار بھی ہے دو بھی ہیں، یہ بات اچھی طرح معلوم ہو جائے۔ اس وجہ سے انہوں منا کے میدان میں اس کو قائم کر کے بتا دیا کہ دو نہیں چار بھی ہیں نمازیں، صرف دو اس وقت ہوتی ہیں جب تمہیں سفر پیش آتا ہے۔ اچھا ایک بات یوں سمجھیے، مجھے کیا ہے، ایسے ہی ذہن میں سوال آیا، یہاں پہ اہل قرآن ذہنیت کا ایک فرقہ ہے، ٹرپلیکین میں بڑا بلوا ہے ان کا، اور اچھے اچھے نہیں کہ اچھے سے اچھے بھی جل جاتے ہیں، ان کی طرف سے کئی مرتبہ میرے پاس سوال آیا تھا کہ یہ چار رکعت آپ نماز ثابت کر دو حدیث قرآن سے کہ کہاں ہے، ہم ہر نماز دو ہی پڑھتے ہیں، حالانکہ رسول نے فرمایا صلاۃ اللیل مثنا مثنا، یا صلاۃ النہار مثنا مثنا، یہ ایک حدیث ہے کہ صلاۃ اللیل و النہار مثنا مثنا، کہ دن کی نماز دو دو رکعت ہے، ایک روایت میں ہے کہ رات کی نماز دو دو رکعت ہے، رات دن کی نمازیں دو دو رکعت ہیں، یہ حدیثیں آئی ہیں، اور قرآن میں بھی ظہر چار، عصر چار، مغرب تین، عشاء چار، فجر دو، کہیں نہیں آیا، نماز پڑھو آیا ہے، نماز فجر پڑھو بول کے بھی آیا ہے،
نماز عصر استا پڑھو بول کے بھی آیا ہے، سجدہ کرو آیا ہے، ورکعوا مع الراکعین رکو کرو آیا ہے، قوموا للہ قانتین کھڑے رہا کرو قیام میں آیا ہے، لیکن نہ اسٹرکچر آیا ہے نہ رکعتیں آئی ہیں، کوئی نہیں آئی. تو یہ ایک بڑا فرقہ یہ ہے ہمارے اندر غلاطا کرنے والوں میں سے، جو کہتے ہیں کہ ہم ہر نماز دو ہی پڑھتے، جی دو ہی ثابت ہے، یہ چار تم نے کہاں سے بنا لی. اور کئی مرتبہ میرے پاس بھی جب سوال آیا تھا تو میرے بھی سوچ میں ان کو ٹھوس جواب کون سے حدیث سے دے سکتا ہوں کہ باقاعدہ چار رکعت پڑھائی، تو مجھے ذہن ویسے نہیں مل رہا تھا. آج مجھے میں پڑھتا ہوا ان واقعات پر نظر گزار رہا تھا تو مجھے اچھی طرح یہ بات معلوم ہوئی کہ ایسے ہی لوگوں کو شاید حضرت عثمان نے اس زمانے میں پڑھ کے دکھا دیا کہ چار ہوتی ہیں. 1400 سال بعد آ کے ٹرپلیکین میں غلاطہ اور شولے میں غلاطہ کرنے والی ایک جماعت ہے، جہاں اشارے کر رہا ہوں ان کو معلوم ہے کس کی طرف ہے، جو کہتے ہیں کہ کوئی چار رکعت ہے ہی نہیں، دو ہی رکعت ہے. تو اللہ نے حضرت عثمان کو اسی وقت بھیجا 29 میں، کہا کہ تم چار پڑھ کے بتاؤ اور علی الاعلان حج میں پڑھ کے بتاؤ لوگوں کو، معلوم ہو جائے بدبختوں کو کہ چار ہی نماز ہیں، دو وہ ہوتی ہیں جو سفر میں جاتا ہے. اچھا اب دوسری بات بھی سمجھو، ہمارے ہاں بھی دو انتہائی فرقے. ایک تو وہ ہے جو سفر میں بھی قصر کرنا جائز نہیں بولتا، لو یہ مہا مہا ولی اللہ فرقہ ہے، ہاں ولی سے بھی بڑھ گئے نو. ان کا مسئلہ کیا ہے؟ سفر میں بھی پوری نماز پڑھو، سفر میں کیا قصر کرتے تم، وہ سب منسوخ ہو گیا جی، ہمارے امام کیا بولے ہیں وہ دیکھو. میرے پاس ایک سوال بشارم سے کوئی بندہ تھا ہمارے لیدر کمپنی میں کوئی، تو اس نے پوچھا کہ شیخ یہ جرابیں پہنتے ہیں، ساکس پہنتے ہیں، تو کیا اگر مسح کر کے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ میں نے کہا کہ بھائی شروط ہیں، شروط کے ساتھ نماز پڑھ سکتے ہیں، غلط نہیں ہے. تو کہا کہ کیا شروط ہیں؟ کہا کہ اگر وضو کر کے آپ پہن لیے، شرط وضو ہونا، با وضو ہونا ہے، وضو کر کے آپ نے ساکس پہن لیا تو اگر آپ مقیم ہیں مسافر نہیں ہیں تو آپ کے لیے 24 آورس آپ نمازیں مسح کر کے پڑھ سکتے ہیں اس پر، اگر مسافر ہیں تو 3 دن پڑھ سکتے ہیں. یہ جواز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی یہ واقعہ پیش آیا. ایک صحابی کہتے ہیں کہ جب وضو کے لیے پانی لایا گیا تو اللہ کے رسول کے ساکس اتارنے کے لیے میں بیٹھ گیا نیچے، تو اللہ کے رسول نے کہا کہ چھوڑ، میں نے باوضو ہو کے ساکس پہنا ہے، اب نکالنے کی ضرورت ہے، میں صرف مسح کر لوں گا. تو صاف روایتیں موجود ہیں کہ وہ بندہ سن کے گیا اور اپنی کمپنی میں نہیں کر سکا، وہ پوچھتا ہے کہ یہاں پورے احناف ہیں مولوی صاحب اور کوئی یہ اجازت نہیں دیتا کہ کیا ہے موزوں پہ مسح کر کے نماز پڑھیں، وہ کہتے ہیں کہ نماز ہی نہیں ہوتی تمہاری. اب میں باوجود ساتھ میں مسئلہ جان کے بھی میں نہیں کر سکتا، میں نے کہا کہ دھیرے دھیرے سمجھاؤ بھائی، حدیث سے بات تو ثابت ہے. تو یہی بعض چیزیں کیا ہیں، یہ حیثیت سے بعض کہتے ہیں کہ سفر میں بھی قصر نہیں جی، پوری نماز پڑھو، یہ سب منسوخ ہو گیا، پرانی باتیں، ہمارے امام کیا بولے. دوسرا فرقہ اس سے زیادہ کھلا ہو گیا، جو کیا بولتا ہے یہاں سے پوندہ ملی گیا تبھی پورا قصر کر لے کو جاؤں گا، اٹھا تو قصر بولتا ہوں، کہاں تبھی نکلو بولے تو قصر بولتا، آدھے گھنٹے کا نہیں پاؤ گھنٹے کا رستہ رہتا بھی قصر بولتا، قصر بھی کر لیتا جمع بھی کر لیتا. ایسے کئی ہیں جو اہل قرآن ٹائپ کے ہیں یا نہیں تو ان سے متاثرین ہیں، کیا بولتے سفر بولے بھائی، اللہ کے رسول کتنا کدھر بولے کیا، اب میں اٹھ کو بازو گھر کو جاتا ہوں، سفر اتنا یہاں پڑھ لے تم، دو دو رکعت کر کو پورے نماز ملا پڑھ لے چل جاتا ہوں بازو گھر کو، سیدھا فری ہو جاتا ہوں، مسجد جانے کی ضرورت نہیں، قصر کر لیا میں جمع کر. یہ بھی اصل میں کیا ہے، بربادی، وہ بھی برباد. جس حیثیت سے جو حساب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور مجتہدین نے آنے والے اسلاف میں جو چیزیں متعین ہوئی اسی حیثیت سے تم قصر کر سکتے ہو، اور یہ قصر جب کبھی کبھار اس میں اوپر نیچے ہو جائے تو جائز ہے، کوئی پورا پڑھ لیتا ہے تو جائز ہے، کوئی کبھی کیا ہے قصر کر لیتا ہے تو جائز ہے، کبھی نہیں کرتا ہے تو جائز ہے. بس اس جائز ناجائز کے حساب سے معاملہ نہیں ہے، افضل تفضیل کے حساب سے معاملہ ہے. ہمیں وہی چیزیں جو کہ عوام میں مشہور ہیں، معروف ہیں، مثلا آپ پوندہ ملی جا رہے ہیں، کہاں جا رہے ہیں بھائی،
میں سفر کو نکل رہا ہوں، بولیں گے کیا؟ نہیں بولیں گے کوئی، بوند ملی یہاں جانا ہے بوند ملی جاتا ہوں بولیں گے. وہی یہاں سے آمبور نکلا، میں پوچھا کہاں جا رہا ہوں؟ سفر کو جا رہا ہوں بھائی. میں کہاں جا رہے؟ آمبور جا رہے. تو جس عوام کے اندر جو فاصلہ سفر کے واسطے مشہور ہے، وہاں قصر جائز ہے، یاد رکھ لیجئے. کوئی حد بندی اللہ کے رسول نے نہیں بتلائی، ہم بھی کہتے ہیں نہیں ہے. ابن باز رحمہ اللہ کا فتویٰ ہے 42 کلومیٹر، اور علماء کا فتویٰ ہے 73 کلومیٹر. خیر، کوئی یہ بھی نہیں مانتا ہے، ہم اس سے کہتے ہیں کہ جو معروف تمہارے علاقے میں سفر بولا جاتا ہے، اس سفر کو سفر سمجھو. جہاں جس علاقے میں معروف سفر نہیں بولا جاتا، وہاں تمہیں قصر نہیں. جہاں تم سفر بولتے ہو اس میں قصر کرو، جہاں تم سفر نہیں بولتے اس میں قصر نہ کرو، اس میں تم پوری نماز پڑھو گے. اور اس معاملے میں فاصلہ اختیار ہی کرنا چاہتے ہو تو مجتہدین کی رائے سے لے لو، 42 کلومیٹر، 73 کلومیٹر، یا علماء. کیوں؟ قرآن و سنت میں واضح مسئلہ نہیں آیا تو مفتی کی ضرورت پڑتی ہے. تو واضح کلومیٹر کتنے، یہ اللہ کے رسول نہیں بتائے تو مفتی کی ضرورت پڑتی ہے. اب کسی کا فتویٰ لے لو، جواز ہو جائے گا، آپ کو اللہ نہیں پوچھے گا. آپ پوچھیں گے تو آپ بتائیں گے، اللہ میں پوری نیک نیتی کے ساتھ فلاں مفتی کے فتوے پر میں نے عمل کیا، تو آپ تو چھوٹے. اگر وہ غلطی ہوئے تو وہاں وہ پکڑے جائیں، اور مجتہد مفتی ہوا تو بھی پکڑا نہیں جائے گا، اس کے لیے ایک ثواب ہے. تو یہ مسائل اس طرح حل کر لینا چاہیے ہمارے اندر کی، کوئی مسئلہ نہیں. نہ تو کسی کو جھوٹا بول یا سچا بول، نہ اپنا ڈنکا بجا اور میں پاکیزگی اختیار کرتا ہوں، میں سب سے بڑا سچا ہوں، میں بالکل صحیح منہج پہ ہوں، یہ نعرہ لگانے کی بھی کوئی ضرورت نہیں. فلا تزکو انفسکم ہوا اعلم بمن اتقا، اپنے آپ کی نفس، اپنے آپ کی پاکی خود بیان مت کرو، اللہ بہتر جانتا ہے تم میں سے کون بہتر ہے. یہ اصول اپنا لیں گے تو ہمارے آدھے جھگڑے ختم، آدھے جھگڑے ختم. ایک بولتا ہے 8 رکعت پڑھنے کے بعد پھر تہجد، اب 10 دن شروع ہوتے ہیں نا، اس کا بڑا غلطا ہوں گا، 8 رکعت پڑھ گو، پھر 8 رکعت پڑھتے نا تمہیں کیسا پڑھتے، انہوں یہ بول کو ہی نا. اچھا، بالکل صحیح بات ہے، ہم انکار نہیں کرتے، ہم انکار نہیں کرتے. البانی رحمہ اللہ قائل نہیں ہے، اب تم ان کے فتوے پہ تم چلنا چاہتے ہو تو نہ پڑھو، لیکن پڑھنے والے کو خطا مت بولو، نہ پڑھو، ہم اجازت دیتے، جو پڑھنے والا ہے پڑھ سکتا ہے، اس کے لیے جواز کا فتویٰ ہے، دو مرتبہ پڑھ لے، وہ اتر آخری میں پڑھ لے. کوئی تو میں نکال کے تلوار میان سے نکال کے کھڑا ہو کے لکیر ڈال کے یہاں سے پار کرے تو تمہیں کافر، وہاں سے پار کرے تو تمہیں کافر بولنے کوئی ضرورت ہے. سیدھا طریقہ. وتر کا مسئلہ ہے ہاتھ اٹھانا، ہاتھ نہیں اٹھانا. ہاں، بعض علماء قائل نہیں ہاتھ اٹھانے کے، اس نے اسلاف میں بڑے بڑے علماء بھی ہیں، آپ ان کا فتوی پہ چلنا چاہتے ہیں، ہاتھ نہ اٹھائیں، ہاتھ باندھ کے پڑھ لیں. بعض کہتے ہیں کہ نہیں بھائی، اللہ کے رسول نے کہا دعا میں ہاتھ اٹھانا فضیلت والا عمل ہے، رفع یدیہ الی السماء. تو کوئی اس حدیث پہ چلنے کے لیے کہتا ہے کہ میں نماز میں بھی دعا کروں گا تو ہاتھ اٹھاؤں گا، اٹھا لو، کوئی مسئلہ نہیں ہے. نہ اٹھانے والا نہ اٹھانے والے کو کافر بولے، نہ اس کو وہ کافر بولے. دعائے قنوت کب پڑھنا؟ رکوع سے پہلے، رکوع کے بعد، دونوں ثابت ہیں. اللہ کے رسول سے کیا ثابت ہے؟ رکوع سے پہلے. اسلاف سے کیا ثابت ہے؟ رکوع کے بعد بھی. تمہیں جو پسند ہے کر لو، رکوع سے پہلے تم پسند کرتے ہو تو کر لو، رکوع کے بعد تم پسند کرتے ہو تو کر لو، نہ اس کو تم غلط بولو نہ تم ان کو غلط بولو. جہاں مسئلہ وسعت والا ہے وہاں وسعت ہی رکھو، تم کون ہوتے اسے تنگ کرنے والے؟ تمہارے پاس تو اختیار نہیں ہے نا. اور اس میں جھگڑا پیدا کرنا خامخواہ، اور اس کے ساتھ ساتھ ٹکڑیوں میں بٹ جانا، پھر اس کے پیچھے نماز نہیں ہوتی کا فتویٰ لگانا، پھر میں سچا بول کے نعرہ مارنا، یہ دراصل اس واقعے سے، اس ایک واقعے پر میں کیوں گفتگو کر رہا ہوں اتنا، تاکہ ہمارے بہت سے مسائل اس میں اٹکے ہوئے ہیں، اس کو بالکل صاف کر دو. اب اس میں زور مت لگاؤ، یہ صحیح وہ صحیح، یہ صحیح وہ صحیح. صحیح بولتے بولتے انہوں کون سی دو 8 رکعت بھی پڑھتے نہیں، نہ نماز عشاء کے بعد والی پڑھتے، نہ تہجد والی پڑھتے، خالی نعرہ قائم لگتا رہتا، کون سا صحیح، کون سا صحیح. ارے کون سی جی پڑھے تمہیں، میں کون سی بھی نہیں پڑھا، میں عشاء پڑھ کو آگا نا. ارے عشاء پڑھ کو آگے تو اتنا جھگڑا کرے تمہیں، پڑھنے والے کو تو چھوڑو نا، کم از کم ایک تو پڑھ لیں دے انہیں، انہیں تو کون سا بھی پڑھتا نہیں نا. تو یہ چیزیں جو ہیں نا، اس معاملے میں ہمیں اسلاف سے، صحابہ سے ڈائریکٹ نمونہ ملا ہے کس وقت کیسا کرے. اور اسی طرح ایک جہتی کے لیے ضروری کیا ہے،
کوئی اگر امیر ہو وہ ایک ایڈیشنل فیصلہ کرے جو کوئی نہیں مانتا لیکن اس میں اسلام میں جائز ہو تو اس کو نکیر نہ کرے کہ تمہیں بہت بڑی غلطی کرے تمہیں، کیا بھی بڑی غلطی کرے نہیں، انہوں وہ پوزیشن پہ تھے، وہ جانتے تھے انہوں کیا کرنا چاہیے۔ اسی وجہ سے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا عذر سب لوگ متفق ہو کے مانے کہ حضرت عثمان غلطی نہیں کیے، کیوں؟ وہ جان لیے کہ ایک مرتبہ جو مجھے دیکھ کے بعد میں پھنسے گا کہ چار رکعت والی نماز ہی نہیں ہے بول کے، اس سے بہتر یہ ہے کہ میں ایک مرتبہ علل اعلان پڑھا دوں لوگوں کو کہ چار رکعت والی نماز بھی ہے، مسئلہ ختم ہو گیا۔ اب اس کے علاوہ انہوں نے دو اور مسائل بھی اپنے ساتھ ملا لیے، ایک ان کا گھر تھا، بیوی کا گھر تھا، سسرال کا تھا، بازو میں ان کی اپنی زمین تھی، یہ بھی دراصل ایڈیشنل تقویت دینے والے تھے، تو اس سے مسائل حل ہو گئے۔ لیکن جو بال کی کھال نکالتے دیکھو، مردے کو بھی اندر سے ہڈیاں نکال کو دیکھتے دیکھو، ان کی چال جاتی، انہوں نے اس کو بعد میں کیا کیا، قتل کا سبب بنایا۔ میں یہ سب کیوں اتنے زیرک اور گہرائی کے ساتھ ذکر کر رہا ہوں، اسی وجہ سے کر رہا ہوں کہ یہ مسائل اٹھے اسی وقت جو مخلص صحابہ تھے، اعلیٰ صحابہ تھے، جو سیدھے منہ بات کر کے سالو کر لیے، لیکن جو بال کی کھال کیا کرتا، ایک گھنٹہ بیان سنتا، ہو منڈل بھائی جگ معلوم کیا جی تم نا، کیا جی معلوم، نو بولے نہیں اس میں سے بعد آؤں گا چپکے، میں بھی بیٹھ کے سننے کو تھا سو، تم یہاں جا جانے جاتے، میں بولتا ہوں کون کون ہے، انہیں لمبا ایک شروع کرتا، دیکھو ایسا ڈالتا خلاف میں ایسا ڈالتا، اگلے دن انہیں بیان کو چاہتا نہیں، انہیں نکوبا، ان کہنے جانا نہیں، ان کہنے کیا کی دکھتے سوگتے انہوں، کیا کی کرتے سوگتے انہوں، تجھے کون رے بولے اتنی محنت کرو، بولو جا کو سبحان اللہ بولتا تو تجھے زیادہ ثواب ملتا، الحمد للہ بولتا زیادہ ثواب ملتا، تسبیحات کر لے وہ بیٹھتا تو زیادہ ثواب ملتا۔ خامخواہ تو اس کے خلاف کر کے تجھے ملا کیا، یہی گروہ پیدا ہو رہا تھا، یہ معاملہ اٹھا، صحابہ بولے، معاملہ دب گیا، کب ہوا 29 ہجری کو، اٹھا کے کب بیٹھے 36 ہجری میں آ کے بولے کہ یہ سب تمہیں کرے نہیں، ہمیں قتل کریں گے۔ اب سنیں گے، آگے سنیں گے ہم واقعات سنیں گے۔ تو یہ جو اٹھا کے ذہن میں بٹھا لیتا اور وہاں سے مخالف کی کاروائی کرتا، یہ ہے اصل منافق، فرقہ پرستی اور اختلاف ڈالنے والا۔ ان شر پسندوں سے بچو، جو لوگ دکھنے میں ایک، اندرون میں ایک، جو لوگ ایک کر کے ایک بتاتے ہیں، جو لوگ علماء کے خلاف تحریک چلا کے لوگوں کے لیے دلوں میں بد دل پیدا کرتے ہیں، یہ ہیں اصل کیا ہیں سب سے بڑے مکار۔ اگر ان سے چھٹکارا پا لیے عوام تو سمجھو کہ علماء میں کبھی لڑائی نہیں ہے۔ عموماً ہم کیا بولتے ہیں، علماء لڑتے، بھائی علماء نہیں لڑتے، علماء اپنے اپنے مسائل بتا دیتے، یہ حق ہے، کوئی عالم کسی عالم کے خلاف بتا دیتا، کیوں؟ اس کا علم بولتا کہ اسے بتا دو۔ یہ شر پسند لوگ ہوتے نا، وہ عوام کے اندر بینج بوتے، کیا جی دین یہ، انہیں ایک بولتے ہیں، انہوں ایک بولتے ہیں، اچھا ڈاکٹر نہیں بولتے کہ جا کو دیکھ تو سر کے درد گیا تو ایک ڈاکٹر پیٹ کا درد بولیں گا، اور یہ ہاتھ میں درد بولیں گا، مانتا نہیں مانتا، پھر لے لوگ پھرتا پوری جگہ، کائکو درد آتا کہ انہوں نے یہ ڈاکٹر کیا بولا، انہیں گیس بولتا ہے، انہیں کیا جی بولا، نہیں مولوی صاحب انہوں نے کارڈیک بولتا، مولوی صاحب جب جا کو دیکھ لینا کیا ہے سو اسکین اٹھا لینا، تب نہیں بولتا ڈاکٹر آنس لڑ لے کو مرتے میں کائکو جی اسکین اٹھا ہوں مر کو چیز اوپر چل جاتا ہوں، نہیں بولتا، وہاں پورا کام اپنا لگاتا۔ ڈاکٹر بھی خلاف کرتے، بلکہ ایک ڈاکٹر ایک دو جنوں تہمت تک لگاتے، انہیں پیسہ کمانے، ایسا بول رہا ہے تم نے ضرورت اتنی تھی جی اسکین کی، 2000 روپے کاٹ لیا دو کتے، اور بول ڈاکٹر صاحب کیا کرنا، میرے پاس اٹھاؤ اسکین میں بتا دوں، انہیں 2000 روپے کاٹ لیتا۔ اللہ کا خیر کہ کوئی عالم فتویٰ بتانے 2000 نہیں لیتا، 500 بھی لیتا نہیں، 500 بھی رکھ ڈالا بولو باتش کریں گے نہیں کون بھی تمہیں، جاؤ الگ کنارے سے چل جاؤ بولیں گے، ہاتھ بھی ملانے ڈریں گا، انہیں فری میں فتویٰ بولے تو اتنے بات ہم نہ، وہاں انہیں خالی پین اٹھایا تو کبھی کبھی کیا کرتا، ریسیپٹ جاگا دو ایک ہفتے کے بعد کھا لے گا، بولتا ڈاکٹر ایک ہفتے کے بعد لے جاؤ ریسیپٹ دیا تو کیا بولتا، ریپیٹ لکھتا، پھر ایک ہفتہ کھا لے گا پھر 200 روپے دو گا، ارے ریپیٹ تیرا لکھنا اتنا قیمتی، خالی ریپیٹ لکھا 200 روپے پھر رے، ہاں کہتا دینا کر دے گا آتے ہنس لے گا، اتنا قیمتی ڈاکٹر بھائی لیکن بہت اچھا دکھتا بھائی، تمہیں بھی جا کو دیکھو، اچھا دین ایسا تو دنیا ایسی تمہاری من مانی۔ تو علماء اپنا اپنا علم سامنے رکھتے، وہ کوئی خطا نہیں کرتے، وہ تمہیں جس کا جو لحاظ سے جو صحیح لگے کر لو، جہاں وسعت ہے چھوڑ دو عوام پر، تمہیں یہ حق نہیں پہنچتا کہ تم فتوے لگانا شروع کر دو،
گروہ بندی کرنا شروع کر دو. یہ کام جب نہیں ہوا وہاں سے فتنے شروع ہوئے. وہ فتنے جو شروع ہوئے نا آج تک چل رہے ہیں. اسی وجہ سے تم بنیاد سمجھ لو. فتنے کب شروع ہوئے, کیسے شروع ہوئے, یہ بنیاد سمجھ لو, تم آج کی زندگی کے جو مسائل ہیں اس کو ٹیکل کر لو. ہمارے اندر بھی کوئی اختلاف نہیں ہے, 20 پڑھنے والے کو بھی کبھی اختلاف کی نظر سے ہم نے نہیں دیکھا. یہ اور بات ہے کہ دلائل ان کے ضعیف ہیں, لیکن یہ نہیں کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ اسے سیدھا اللہ بلا کو سیدھا دار جہنم میں بول کو پھینک ڈالیں گا. نہیں, ہمیں بولتے کہ یہ ضعیف ہے یہ قوی ہے. بس اس کے لیے لڑ لے کو, مار لے کو, پوسٹر لگا لے کو, تیری مسجد میں میاں آنا نہیں, میری مسجد میں تو نہیں آ. کون کرو بولے؟ کوئی نہیں, کوئی عالم نہیں بولا. عوام بھڑکتی ہے, بھڑکانے والے کون؟ وہ بھی عالم نہیں. یہ شر پسند لوگ جو عوام میں, عوام کی صورتوں میں منافقین پھیل گئے ہوئے ہیں, جن کی کیا ہے دل کی تمنا ہی کیا ہوتی ہے, کھکرو. عوام جو بھی معصوم ہے ان کو جا کے کیا کرو, تمہیں ان کے بارے میں کیا سمجھتے ہیں, انہیں بہت بڑا اللہ ملا ہو, انہیں ان کے بارے میں علماء کے بارے میں انہیں کیا سمجھتے ہیں, رائے دینا کہتے. اچھا تمہیں ایسا بولتے ہیں کہ میں بھی سنا ہے بھائی, کیا کیوں ان کے بارے میں ماں سے لگاتا ہے اور ایک تکا, انہیں کیا بھی سنا نہیں اس کے بارے میں, چپکے تبھی لگاتا ہے ایک تکا, میں بھی سنا ہے بھائی کرو. اچھا ویسا کہ کیا سنے جی تمہیں, نکو نکو کائی کو بول کو منہ خراب, بہت بڑا کہتے کیا کی. اب دوسرا تکا لگاتا, اب انہیں ابھی ذرا کو جی بولو بولو جی کیا جی کیا, تبھی بولو نا تمہیں کیا جی, تمہیں اتنے دوست تمہیں, تمہیں نہیں بولے تو کیسا ہوں گا. تو ذرا گیٹ اپ کرتا اس کے اوپر, ابھی ذرا تجھے کون کرو بولے کاما, تو کون علماء پہ بولنے والا, کیوں تفرقہ ڈالتا ہے؟ عوام متحد ہے, متفق ہے. آٹھ پڑھنے والے آٹھ پڑھ لیتے ہیں, 20 پڑھنے والے 20 پڑھ لیتے ہیں, قنوت پہلے پڑھنے والے بھی سلام کر لیتے ہیں, قنوت بعد میں پڑھنے والے بھی سلام کر لیتے ہیں, سب مل کے ہیں, کیا مسئلہ ہے؟ تو یاد رکھیے مسلمانوں, یہ اصل مسئلہ تھا حضرت عثمان غنی کا. میں نے بتایا تھا نا, جو عوام صدیق اکبر کو ملی, جو عوام عمر فاروق کو ملی, وہ عوام عثمان غنی کو نہیں ملی. اس وجہ سے آخر کار اس کا اینڈنگ پوائنٹ کیا ہوا؟ حضرت عثمان کا مظلومانہ قتل ہے. کیونکہ بڑائی کیا ہے, افسوسناک حادثہ ہے پوری سلطنت اسلامیہ کا. میں تو کہتا ہوں کہ ہمیں کیا معلوم ہے, صرف کربلا معلوم ہے کہ بہت زیادہ کیا ہے مظلومیت کے ناتے حضرت حسنین, حضرت حسن اور حضرت حسین دونوں کا مسئلہ ہے, اور حضرت حسین شہید ہوئے, لیکن اس سے زیادہ دردناک مسئلہ حضرت عثمان شہید ہونے کا ہے 36 ہجری میں, اس سے زیادہ دردناک. لیکن ہمیں بات ابھی نہیں, کیوں؟ اسے شیعوں نے ابھارا تو ہر کوئی جانتا ہے, ہم سنی سو رہے ہیں بڑے مزے کے نیند میں. یا تو کیا ہے, سن سن کے سننی ہے یا تو سو سو کے سننی ہے, تو ہمیں پتہ ہی نہیں. ہم بھی ناشتے کیا ہے, کربلا کربلا. ارے کربلا سے زیادہ سب سے دردناک واقعہ اگر تاریخ میں ہے تو وہ قتل عثمان ہے, اس سے دردناک ہے یہ. یہ تو کم از کم جوان تھے, 50 سال کے تھے. یہ جو جب قتل ہوئے 82 سال کے, 80 پر 2 سال کے بوڑھے کو کس دردناکی سے انہوں نے قتل کیا. یہاں 3 دن پانی بند کیا گیا, وہ 18 دن کے پیسے تھے جب انہیں مارا گیا. وہ کون بولتا ہے, کس کو بتائے؟ تو یہ سب سازشیں کرنے والے پہلے سے حضرت عثمان کے خلاف مواد جمع کر رہے تھے, جبکہ حضرت عثمان موقع کے لحاظ سے جو کرنا تھا انہوں نے وہ کیا تھا. تو 29 ہجری کا یہ حج کے زمانے کا منا میں 4 رکعت پڑھنے کی بات اچھی طرح ذہن میں بٹھا لیجئے. اس میں فقہاء صحابہ بھی تھے, علماء صحابہ بھی تھے, زہاد بھی تھے, اور زہد ورا میں چوٹی کے علماء بھی تھے, اور پھر بھی حضرت عثمان کے اس بات پر انہوں نے نہ حضرت عثمان کو غلط کہا, نہ یہ کہا کہ آپ کیا ہیں شریعت کے خلاف کیے ہیں, نہ انہوں نے کافر کہا, نہ انہوں نے کیا ہے شریعت کی تبدیل کر دی, کچھ نہیں کہا. بس بات اٹھی مسئلے کے اندر تک, کیا آپ نے یہ فضیلت والا عمل چھوڑا, یہ غیر فضیلت والا عمل کیوں کیا؟ حضرت عثمان نے توجیہ بتائی کہ عام لوگوں کو معلوم ہونا تھا, سب مان لیے, مسئلہ ختم ہو گیا سیدھا سیدھا. اب اس کے بعد پھر سب سے اہم واقعہ,
جو ہونا تھا اس دور کے. دو واقعات اور ہیں, میں صرف ہنٹ دوں گا لیکن کل اس کا کیا ہے اتمام کروں گا. ابو ذر غفاری ایک شخصیت ہے, یہ کون ہے پتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا زہد, ان کا ورا, ان کا اتقا, ان کا ڈر, ان کا خوف خدا دیکھ کے کہا کہ یہ ابو ذر ایسے ہیں کہ آسمان کے نیچے سب سے سچا شخص کسی کو میں کہوں گا تو وہ ابو ذر ہیں. اور انہوں نے اللہ کے رسول کی زندگی کا وہ طریقہ اختیار کیا جو کہ دنیا کی بے رغبتی کا تھا. یعنی جیسے اللہ کے رسول کچھ نہیں جمع کیے, جو ملتا کھاتے تھے, اور کبھی جو کی روٹی چھان کے نہیں کھائی, کبھی لذیذ غذا کبھی نہیں کھائی, اس کو ایسے ہی اللہ کے رسول کے بعد مینٹین کرنے والے بعض صحابہ تھے جن میں سے ایک ابو ذر تھے. یہ شام میں تھے, شام کے حاکم حضرت معاویہ تھے. معاویہ رضی اللہ عنہ کا طرز زندگی کیسا تھا؟ دوسرے آپشن میں تھا, جہاں تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حلال میں تم دنیا چاہو تو کما لو, کھا لو, استعمال کر لو, کوئی مذائقہ نہیں, حرام تک نہ پہنچنا. یہ دوسری انتہا ہے. ایک انتہا کیا ہے؟ ایک پیسہ جمع مت کرو, ایک اچھا کھانا مت کھاؤ, چھن کے آٹا مت لو, چھوٹا موٹا کھاؤ, اپنی زندگی گزارو, اللہ کے پاس قرب تلاش کرو. یہی زندگی اللہ کے رسول نے خود بھی گزاری. لیکن سب گزار سکتے ہیں کیا؟ نہیں. تو دوسرا آپشن بھی اللہ کے رسول نے دیا, کیا؟ حرام کاری مت کرو, حلال میں آئے تو اچھا پہنو, تم پر کوئی کیا نہیں ہے, غلطی نہیں ہے, اچھا کھاؤ, تم پر کوئی غلطی نہیں ہے, مال آیا ہے جمع کرو, کوئی غلطی نہیں ہے, لیکن زکات نکالو, اللہ کی راہ میں خیرات کرو. تو اس صحابہ کی کیٹیگری میں معاویہ تھے, اس صحابہ کی کیٹیگری میں ابو ذر تھے. اب ابو ذر نے کہا تم شام میں اعلان کر دو کوئی ایک روپیہ جمع نہیں کرے گا, جمع کرے گا اگر مجھے معلوم ہوا تو میں اسے چھین لوں گا, خراب کر دوں گا. حضرت معاویہ نے کہا کہ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں, اگر جمع کرنا غلط تھا تو ترکہ کیوں ملتا, زکات کیوں دینا پڑتا, جائز ہے تو اس میں. لیکن اللہ کے رسول کی اپنی زندگی کیا تھی؟ اللہ کے رسول کی اپنی زندگی جمع کرنے کی نہیں تھی. تو حضرت ابو ذر نے کہا پھر تو میں جمع کرنے نہیں دوں گا. اب اس سے سلطنت میں بہت بڑا مسئلہ پیدا ہونے والا تھا. اب عوام پھر جاتی کہ انہوں ان کے پیسے نکال کے کیا خیرات کر دیے جائے. اب حضرت ابو ذر اس معاملے میں اپنے آپ کو بھی ویسے ہی رکھ رہے تھے, ایک پیسہ استعمال نہیں کرتے نہ جماتے تھے. اب انہوں نے شام میں خط لکھا شام سے حضرت عثمان کو کہ ابو ذر کا مسئلہ بڑا کٹن ہوتا جا رہا ہے, مجھے سنبھالنا مشکل ہو رہا ہے, کیونکہ ابو ذر بہت بڑے صحابی ہیں, میں ان کے خلاف کیا بول سکتا ہوں. اب اتنے بڑے صحابی کا یہ اصول پریشان کر دینے والا تھا. تیسرا مسئلہ یہ ہوا کہ حضرت حذیفہ بہت سے سلطنتوں کا چکر لگائے, سفر کیے جہاں جہاں فتح ہوا تھا ملک. انہوں نے کیا بات نوٹ کی کہ جہاں جاتے وہاں کا امام ایک خراط کرتا. مثلاً شام گئے کہ وہاں کا خاری ایک آیت کو اپنی خراط سے پڑھ رہا تھا, پھر وہاں سے بصرہ گئے تو بصرہ کا خاری دوسرے طرف پہ پڑھ رہا تھا, دوسری خراط پڑھ رہا تھا, پھر وہاں سے رہ گئے تو وہاں تیسرا خاری دوسری تیسری خراط سے پڑھ رہا تھا, پھر یہاں مدینہ آئے تو چوتھی خراط پڑھ رہا تھا. یہ پریشان ہو گئے کہ بھائی یہ تو کیا ہے, بہت بڑا بائبل کی طرح کیا ہے, تورات کی طرح ہم بھی شاید قرآن کو گم کر دیں گے کہ ہر جگہ ایک ایک خاری اور ایک اپنے اپنے طرز میں پڑھتا ہے, کیونکہ سات طرز تھے پڑھنے کے قرآن کے. اب آپ کو یہ بھی علمی بات ہے, کل میں پورے بریف سمجھاؤں گا, سات طرز ہیں پڑھنے کے. اب وہ سات طرزوں میں سے ایک ایک طرز میں ایک ایک ملک پڑھ رہا تھا. حضرت حذیفہ آیا اور کہا کہ حضرت عثمان غنی سے آپ کے پاس میں درخواست کرتا ہوں کہ کسی نہ کسی طرح آپ ہمیں یہ قرات کو جمع کر دیجئے, ورنہ تو میں دیکھتا ہوں کہ بہت جلد جس طرح بائبل تورات تبدیل کر دی گئی شاید قرآن بھی تبدیل ہو جائے گا. تو حضرت عثمان نے پوچھا کہ حذیفہ تم نے کیا دیکھا؟ کہا کہ ہر جگہ الگ الگ قرات ہو رہی ہے, ہر جگہ اختلاف ہو رہا ہے, کوئی قرات پہ اتفاق نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ کام ہم کریں. یہ دو کام پھر کیا تو اس کو بھی جو بالکل اچھے اور پائیدار تھے جو آج تک چل رہے ہیں, ہمارے پاس یہ کی قرات مشہور ہے, وہی قرات ہے جو حضرت عثمان نے جمع کیا, اور بقیہ چھ قراتیں صرف وہ پڑھتے ہیں جو
واقعتاً کلیہ یا اسلامک یونیورسٹی میں داخلہ لے کے کلیت القرآن لے کے پڑھتے ہیں تو ان کو سکھایا جاتا ہے کہ اور بھی 6 قراتیں ہیں، ورنہ عوام کو صرف ایک ہی قرات مانا. یہ سب سے بڑا اتحاد کا سبب بنا تھا. لیکن پھر وہی کیا ہے، فتنہ بازوں نے جن کو کیا ہے شہد میں بھی کیڑے نظر آتے ہیں، انہوں نے اس کو بھی کیا ہے حضرت عثمان کے خلاف اٹھایا. وہ دو باتیں کل تفصیلی میں آپ کے سامنے رکھوں گا. کیونکہ وباللہ التوفیق صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد. اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.